سبز گنبد کی جھلک دیدائے تر سے آگے دیکھ سکتی ہے نظر حد نظر سے آگے. اور جس جگہ شرط ہے بینائی کے بل چلنے کی, اس جگہ شرط ہے بینائی کے بل چل سفر اور ہے قدموں کے سفر سے آگے, وہ سفر اور ہے قدموں کے سفر سے